مل کے درود پڑھو محمد و آل محمد. مل کے درود پڑھو محمد و آل محمد ذات تے بلند آواز دے نال. بانی مجلس حاضرین مجلس سب دی صحت اور سلامتی واسطے بلند تر صلوات. واجب الاحترام ارباب دانش ارباب فہم صاحب ادراک نکتہ نواز حاضرین معززین مجلس عزت دار مجمع واجب الاحترام مجمع میں امام حسین علیہ السلام دادنا جیاں گداگر اپنے لجپال تے کریم بادشاہ دی گداگری واسطے حاضر خدمت ایڈا بے مثال لا زوال با کمال میرا حسین جہاں دی جتی اچ رزق موجود ہے. میں مولا دی گداگری اینج کرنی ہے جی میں میری عادت اچ شامل ہے. میں بڑا خوش تھی کہ بڑی نیت نال مولا دا ذکر کریں مجمع بھاویں 20 بندیاں دا ہوئے بھاویں 20,000 دا ہوئے مولا دی ڈیوٹی میری خلوص نیت نال میرا ٹاپ دا مجمع میرے لالیاں دا مجمع میرا علی ان ولی اللہ پڑھن والا خوبصورت مجمع چہرے تے علی ان ولی اللہ کلیئر کر کے چہرے تے رونق گھنو چہرے تے ولایت نظر آوے میرے لالیاں دے تے میں 70 پڑھا آج دی سب تو وڈی 70 آج تو کامیاب آج دی کامیاب ترین 70 بے حب علی کوئی کلندر نہیں ہوتا. میں کو لگتا تھک گئے ہو میں کو لگتا تھک گئے ہو اللہ دا نام تھکا ہے نہیں میں تک فریش کرنا ہے میں دیا تو نہیں تھکاوٹا مقامنا ہے. سردار صاحب بندہ پون سٹان دی گولی کھان دے آدھے جلدی اثر کریں دیئے درد چون گن دیئے میں کوئی وقت گولی سمجھو میں تو نہیں تھکاوٹ چون لمنی ہے. میرے پاس نہیں کہا ہے بے حب علی کوئی کلندر نہیں ہوتا سفیان تو ہوتا ہے ابو ذر نہیں ہوتا. سفیان تو ہوتا ہے ایکو بھی ٹھیک ہے اوکے ہرشن نکل یہ بیس تاکہ ایفیکٹ میں کرنا دے تھا کر کے لائے بے حب علی کوئی کلندر نہیں ہوتا سفیان تو ہوتا ہے ابو ذر نہیں ہوتا. آسان جو ہوتی کہیں حیدر کی غلامی دنیا میں فقط ایک ہی کمبر نہیں ہوتا. ہاں تجھے حیدری دنیا میں فقط ایک ہی کمبر نہیں ہوتا. 4-17 بیاں تے قصیدہ میرا سوزی ریڈی رہو 4-17 تو بعد قصیدہ میرا آیا اتبیہ قصیدہ اتبیہ قصیدہ قصیدہ تے قصیدہ انتظار کراون میری عادت ہی نہیں میں ویٹ نہیں کروے دا میری عادت ہے میرے شیر ایمیں آنن ترڑ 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 کریں دے نہ میں تمہیدہ کرے نا تے شیر لطفی وہ شیر چوندے جڑا ہر شہ دس دے وے. حامد شاہ جی اجازت ہے میرے قصیدے دا موضوع ہے ولایت میرے ہر بندے دے میرے بھرا دے میری فرمیشہ میرے کل موجود ان تو پہلے 4-17 نازل ہوئی کمال کی آیت غدیر میں اے او میرا تھکا ہویا مجمع
نازل ہوئی کمال کی آیت غدیر میں، پھر کی نہ مصطفیٰ نے رعایت، پھر کی نہ مصطفیٰ نے رعایت غدیر میں، گھر بس میں ہے تو روک محمد کو مولوی، تقسیم کر رہا ہے ولایت غدیر میں۔ علی لال کلندر ذرا چہرے تو چیک کرو، حامد شاہ جی ذرا چہرے چیک کرو، انہیں جھاتی مارو بابا جی، ایک جھاتی تو مارو، دیکھو چہرے اوکے، ابرار شاہ جی اوکے، ہاں جی پچھو ہی اوکے، میری ہر مولوی نال گل ہے، میں کوئی ڈرتا پیا، ڈرتا تا اوئے جس گل غلط کرنی ہوئے، میری تا گل ہی ٹھیک ہے۔ ریموٹ کنٹرول فوزی، کمپیوٹرائز ذاکر، سر جی میں ہر مولوی نال میری گل ہے، میں کھڑو کے ڈنکے دی چوڑ تے پیا نا، مولوی نال کا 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 پوچھو سر پلیز پوچھو، آنکھو کیا اللہ واجب کر چھوڑ چودہ دی ولایت، پچھلے پچھلے میرے پاس لکھا ہے مولوی نال کا مولوی نال کا مولوی نال کا مولوی نال کا مولوی نال کا
سر جی میں غلط پڑا میں حسین معاف نہ کرے میں وسیم عباس میں پیا پڑھدا ربوبیت اللہ دی ربوبیت بھی قائم گاڈ از اے سپر پاور ہیلو ہیلو گاڈ از اے سپر پاور وہ سپر پاور ہے میرے قصیدے دی کوالٹی اللہ بھی اللہ راہ سی سپر پاور بھی سپر پاور راہ سی میں وسیم عباس علی دی ولایت دی پرسا میں پیا پڑھدا اوہ نور دے دے نور ہے تاہی صحیح ید زمانے تے مشہور ہے اللہ اپنے نور تو چھوٹ کی دین جدا تجھے حیدر قصیدے دی کوالٹی ہوندی ہے یار قصیدے دی کوالٹی چیک کرو کہ اللہ بھی اللہ راہ سی اللہ از اے سپر پاور میرا میسج لے لو سر جی گاڈ از اے سپر پاور ہر شے اللہ تو تلے نبی تلے علی تلے 14 تلے اللہ معبود ہے سارے عبد ہیں ہائے لیکن دیکھو ولایت ہی پڑھسا میں کو قسم ہے امام حسین دی آمین شاہ جی زیگم شاہ بھائی راجے سارے سردار سارے لالے میرے سر تے نور قرآن میں غلط پڑھا کوئی مسئلہ کٹھی وے آ کے تو غلط پڑھے ہے کوئی مذہب آ کے تو غلط پڑھے ہے میں کوئی امام حسین دی قسم ہے میں ملتان میڈیکل سٹور کھول کے بہرا سا ایندا ایتھا مجلس نہ پڑھنا سا ایندا دوجی مجلس نہ پڑھ سا اگر کوئی آ کے تو غلط پڑھے ہے میں پیا پڑھدا لم یا لے دے لم یا لے دے دے تما دے پر خدا تو بھی رہی میں دلیل دینا کیویں اے چودا نہ ہوں کوئی نہ پڑھتا لا الہ مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا
سر جی کوئی مولوی کوئی زاکر کوئی خطیب کوئی ممبر تے آمن والا اہلیان فتح جنگ اس علاقے والے ہو میرے لالے ہو میرے چاچی ہو میں ناظم ممبر میں حامد شاہ جی میں سرداراں کو میں ریکویسٹ پیا کرے نا زاکرین کو ریکویسٹ عالما کو ریکویسٹ خطیباں کو ریکویسٹ جیڑا بھی ممبر تے آوے باویں بڑا ہووے باویں چھوٹا ہووے میں پیا دا پہلے آ آیت پڑھو ول علی مرتضی دی ولا آیت پڑھو پہلے سر تھینک یو اللہ کو بہت پیارا لگتا سرور